پنجاب کی 42 جیلوں میں کیمروں کی تنصیب کا عمل عدم فنڈز کے باعث مکمل نہ ہو سکا۔ ذرائع کے مطابق 8 سال قبل پنجاب کے 42 جیلوں میں کیمروں کی تنصیب کا عمل شروع کیا گیا تھا۔ 28 جیلوں میں کیمرے نصب کر دیے گئے جبکہ 14 جیلوں میں پروجیکٹ التوا کا شکار ہے۔ 3 سال قبل ریپیئرنگ اینڈ مینٹیننس کا کانٹریکٹ بھی ختم ہو گیا، جس کی وجہ سے لاہور سمیت پنجاب بھر کی جیلوں میں نصب 20% سے زائد کیمرے خراب ہو گئے ہیں۔ وقت گزرنے کے ساتھ لاگت میں 2 گنا سے زیادہ اضافہ ہو جائے گا۔ کیمروں کی ریپیئرنگ کا عمل نہ ہونے سے دن بدن تعداد بڑھتی جا رہی ہے۔ آئی جی جیل خانہ جات فاروق نذیر نے نانٹٹو نیوز سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ فنڈز جاری ہو گئے ہیں، جلد ہی پنجاب کی تمام جیلوں میں یہ پروجیکٹ مکمل کر لیا جائے گا اور خراب کیمروں کی ریپیئرنگ بھی کی جائے گی۔ فنڈ آ گئے ہیں اور ہمیں امید ہے انشاءاللہ جیسے فنڈنگ ہماری ہوگی تو وہ ہم سلسلہ ان جیلوں کا بھی شروع کریں گے۔ اور جہاں تک ریپیئر مینٹیننس کے حوالے سے ہے، اس میں جو 3-3 سال کے ایگریمنٹ ہوتے ہیں، ان کی جو دیکھ بھال کے سروس اینڈ لیول ایگریمنٹ ہوتا ہے، اس میں جو ہمارا وہ ایکسپائر ہو گیا ایگریمنٹ، تو اب 534 ملین کی جو گرانٹ ہے وہ گورنمنٹ نے منظور کر دی ہے۔ اس میں ایک تو ہم سروس لیول ایگریمنٹ کریں گے آئندہ 3 سال کے لیے، اور دوسرا جو ریپیئربل آئٹم ہے ان کے لیے سیپریٹ جو ہمیں جو ہے پیسے وہ الاٹ کیے گئے ہیں۔ کیمروں کی عدم تنصیب اور خرابی کی وجہ سے پنجاب کی 42 جیلوں میں سیکیورٹی اور دیگر مامور کی مانیٹرنگ کا عمل دن بدن متاثر ہو رہا ہے۔